servir-o. Tu mevatan ki hamare salam kehti hai, ae haq ke shaheedo. فضائے سلام کہتی ہے اے راہ حق کے شہیدوں. چلے جو ہوگے شہادت کا جام پی کر تم, رسول پاک نے باہوں میں لے لیا. شجاعت پہ جھومتے ہوگے, حسین پاک نے ارشاد یہ کیا ہوگا. تمہیں خدا کی رضا ہے سلام کہتی ہے اے راہ حق کے شہیدوں. فاطمہ جگر رسول کے آگے شہید ہو کے کیا ماں کو سرخرو تم نے, جناب حضرت زینب گواہی دیتی ہے شہید. تمہیں وطن کی ہم